मोहतरम बुजुर्गों, नौजवान दोस्तों, पर्दानशीन ख़वातीन इस्लाम और मेरे छोटे भाइयों, हर तरह की हम्दो सना, बड़ाई, बुजुर्गी, किबरियाई उसी अल्लाह रब्बुल आलमीन के लायक और ज़ेबा है जिसने हम तमाम को ईमान जैसी दौलत से नवाजा। लाखों दरूद सलाम हो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिनको कामिल नमूना बनाकर, उसवा हसना बनाकर हम तमाम की तरफ मबूस फरमाया। सामने कराम, आज हम जिस टॉपिक पर, जिस उन्वान पर बात करने जा रहे हैं वो है दुआए कुनूत और उसका मफहूम। हमने इस टॉपिक का इंतखाब इसलिए कर रखा है कि हम लोग माशाअल्लाह हर दिन तरावी की नमाज में शरीक होते हैं और लंबी लंबी नमाज भी हम पढ़ते हैं। आखिर में हम वित्र की नमाज भी पढ़ते हैं। वित्र की नमाज कुछ लोग जमात के साथ पढ़ते हैं, कुछ लोग तन्हा पढ़ते हैं, कुछ लोग मस्जिद में पढ़ते हैं, कुछ लोग घरों में पढ़ते हैं। अलगर्ज ये रमज़ान के महीने में खुसूसी तौर पर वित्र की नमाज का एहतमाम हम करते ही हैं। इसके अलावा रमज़ान से हटकर 11 महीने भी हम हर दिन वित्र की नमाज पढ़ते हैं और हर वित्र की नमाज में दुआए कुनूत हम पढ़ते हैं। लेकिन जो दुआ हम पढ़ रहे हैं बस हमने याद कर लिया और वो सुन्नत है, पढ़ना है, पढ़ते जा रहे हैं। लेकिन अगर हम इस दुआ के मफहूम को समझें, इस दुआ के मतलब को समझकर पढ़ें तो फिर पढ़ने का मजा ही अलग होगा। जो दुआ हम अल्लाह तबारक व ताला से हर दिन सोने से पहले हमारे नमाज की आखिरी हिस्से में हम जो कर रहे हैं, अगर उसका मफहूम अगर हमको समझ में आ जाए और उस दुआ के अंदर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी जिंदगी के कितने मसाइल को घेरा है, कितनी चीजों को उसमें शामिल कर रखा है और प्यारे नबी की दुआ किस कदर जामे है और किस कदर वो तमाम के तमाम मसाइल को घेरने वाली है, तो फिर पढ़ने का मजा ही अलग होगा। ये दुआए कुनूत हसन बिन अली रदी अल्लाह ताला अन्हु, जो के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे प्यारे नवासे हैं। ये ऐसे नवासे हैं जो अल्लाह के रसूल के गोद में पलने वाले थे। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज में जाते, सजदे में होते तो पीठ पर सवार हो जाते थे। ये वो नवासे हैं जो अल्लाह के रसूल के कंधों पर बैठकर गली कोचों में फिरा करते थे। ये वो नवासे हैं जब खुतबा दिया करते थे अल्लाह के रसूल, नवासे भागते भागते आ रहे हैं और नवासे हजरत हसन रदी अल्लाह अन्हु गिर जाते हैं तो अल्लाह का रसूल खुतबा देना छोड़ देते हैं और मुसल्लियों के दरमियान में जाते हैं, नवासे को उठाते हैं और अपने गोद में लेकर फिर खुतबा देते हैं। इतने प्यारे प्यारे नवासे, वो खुद कहते हैं अल्लमनी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे नाना प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे कुछ कलिमात सिखाए, एक दुआ सिखाई, अक़ूलुहुन्ना फिल वितरी, और मुझसे उन्होंने कहा कि बेटा तुम्हें हर दिन वितर की नमाज में पढ़ना होगा। कुनूत के बारे में प्यारे नबी ने नवासे से कहा कि हर दिन वितर की नमाज में पढ़ना होगा। नबी ने मुझे कौन सी दुआ सिखाई? वो प्यारे प्यारे नवासे, वो दुआ हम तमाम को बता रहे हैं और उस दुआ का हर कलमा किस कदर अजीम कलमा है, उसका हर लफ्ज कितना अजीम है, आज हम इस मुख्तसर से वक्त में आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा और ये दुआ को हम समझेंगे इंशाअल्लाह। और प्यारे नबी की हर दुआ इसी तरह जामे और कामिल हुआ करती है। नबी की कोई दुआ अधूरी नहीं होती, नबी की हर दुआ जामे होती है, पूरे मानी को घेर लेती है, इंसान की जिंदगी में आने वाले मसाइल को उसमें शामिल कर लेती है। चलिए हम जरा देखते हैं हम क्या प्यारे नबी ने सिखाया। दुआ शुरू होती है अल्लाहुम्मा हदिनी फी मन हदैत। अगर कोई आदमी अकेला पढ़ता है अल्लाहुम्मा हदिनी फी मन हदैत पढ़े, और अगर हम जमात के साथ पढ़ते हैं अल्लाहुम्मा हदिना फी मन हदैत, अल्लाहुम्मा हदिना फी मन हदैत व आफिना फी मन आफैत,
تو اس طرح پلورل کا صیغہ ہم استعمال کرتے رہتے ہیں. تو اب ہم دعا کے درمیان یعنی پلورل کا صیغہ استعمال کریں گے تاکہ اس دعا میں ہم سب شامل ہو جائیں. اللہم اہدنا فیمن ہدیت، اے اللہ تو مجھے ویسی ہدایت نصیب فرما جیسے کہ تو نے ہدایت یافتہ لوگوں کو عطا کر رکھا ہے. ہم سے پہلے جو نیک اور صالح لوگوں کو تو نے جو ہدایت نصیب فرمائی، جو رہنمائی عطا فرمائی، ویسی رہنمائی تو میری بھی عطا فرما. اے اللہ مجھے رہنمائی فرما، مجھے گائیڈ کر، مجھے صحیح راستہ بتا، کن کن معنوں میں ہمیں صحیح راستے کی ضرورت ہے. اے اللہ میں علم حاصل کرنا چاہتا ہوں، اس صحیح علم کو حاصل کرنے کی مجھے رہنمائی عطا فرما. اے اللہ جو علم حاصل کر رہا ہوں، جیسا کہ پیارے نبی نے اور ایک مقام پر دعا فرمائی، اللہم انی اسألک علما نافعا، اے اللہ مجھے جو فائدہ پہنچانے والا علم ہے وہی مجھے عطا فرما. جو مجھے فائدہ نہیں پہنچا سکتا اس علم کی ضرورت نہیں. لیکن آج ہمارے دماغوں میں وہ نالج، وہ معلومات بھری پڑی ہوئی ہے جو معلومات ہمارے اس زندگی میں کام آنے والی ہیں، نہ اس زندگی میں کام آنے والی ہیں، نہ مجھے کام آنے والی ہیں، نہ میرے گھر والوں کو کام آنے والی ہیں، نہ امت کو کام آنے والی ہیں. ایسی بکواس معلومات ہمارے ذہنوں میں بھری ہوئی ہیں. تو ہم دعا کر رہے ہیں کہ اے اللہ ایسا علم عطا فرما جو مجھے فائدہ پہنچا سکے اور میرے گھر والوں کو فائدہ پہنچا سکے اور امت مسلمہ کو فائدہ پہنچا سکے. وہ علم دین کا علم بھی ہو سکتا ہے، وہ علم دنیا کا علم بھی ہو سکتا ہے، دونوں کے دونوں علم میرے لیے ضروری ہیں. اے اللہ مجھے ایسا علم عطا فرما جس پر عمل کی توفیق ہو. بلا عمل کے علم کی کوئی حقیقت نہیں. علم تو مجھے مل گیا لیکن مجھے عمل کی توفیق نہیں ہو رہی ہے، اس علم کا کوئی فائدہ نہیں. تو گویا اے اللہ علم کی توفیق عطا فرما اور عمل کی توفیق عطا فرما. اے اللہ میں تجھ سے مانگنا چاہ رہا ہوں میرے اخلاق کو بہتر عطا فرما، مجھے بہتر اخلاق کو اپنانے کی تو رہنمائی فرما اور مجھے اچھا کاروبار اپنانے کے رہنمائی عطا فرما. کیوں؟ کون سا کاروبار صحیح ہے، کون سا صحیح نہیں ہے، تو ہی میں رہنمائی کرنے والا. کون سا میرے لیے مناسب ہے، کون سا مناسب نہیں، کون سا کاروبار میرے لیے سوٹ کرتا، کون سا کاروبار سوٹ نہیں کرتا، تو جانتا ہے. اللہم اہدنا، اے اللہ تمہیں رہنمائی عطا فرما. اور اے اللہ ہماری گھریلو زندگی میں تو ہمیں رہنمائی عطا فرما. اے اللہ جیسے میرے ماں باپ کے ساتھ رہنا ہے مجھے ویسا نہیں ہوں، لیکن ویسے رہنے کی توفیق عطا فرما تو چاہتا ہے. اے اللہ میں اپنے بیوی بچوں کے ساتھ جیسے تو چاہتا ہے ویسے تو نہیں ہوں، لیکن تو جیسے چاہتا ہے ویسے رہنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ جیسے میرے پڑوسی کے ساتھ مجھے ہونا چاہیے ویسا نہیں ہوں، اے اللہ تو مجھے جیسا تو چاہتا ہے ویسے بننے کی توفیق عطا فرما. میرے گھریلو زندگی میں تو میرے رہنمائی عطا فرما. اے اللہ میرے رشتہ داروں کے ساتھ جیسے مجھے ہونا چاہیے ویسا نہیں ہوں میں، تو مجھے ویسے بنا دے، ویسی رہنمائی عطا فرما جیسے مجھے اپنے رشتہ داروں کے ساتھ رہنے کی جو ہے ضرورت ہے. میرے پڑوسی کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ اے اللہ تو میری ہدایت نصیب فرما، رہنمائی فرما. یہ بندہ ہر دن اللہ تعالیٰ سے مانگ رہا ہے. وَعَافِنَا فِي مَنْ عَافَيْتَ، اے اللہ تو مجھے عافیت عطا فرما، تو میری حفاظت عطا فرما، تو مجھے ایسا پروٹیکشن عطا فرما جیسا تو نے نیک بندوں کو پروٹیکشن عطا کر رکھا ہے، تو نے نیک لوگوں کی حفاظت کر رکھا ہے نا، ویسے تو میری بھی حفاظت فرما، مجھے عافیت عطا فرما. کس کس سے؟ اے اللہ بے شمار بدنی بیماریاں ہمارے پیچھے دوڑ رہی ہیں، بے شمار بدنی بیماریاں ہمارے پیچھے دوڑ رہی ہیں. وعافنا، اے اللہ ان بیماریوں سے ہمیں عافیت عطا فرما، ان بیماریوں سے ہمیں بچا لے. اے اللہ دل کی بھی بے شمار بیماریاں ہمارے پیچھے پڑی ہوئی ہیں، ڈپریشن کی شکل میں بیماری ہمارے پاس آ رہی ہے، کینسر کی شکل میں بیماری ہمارے پاس آ رہی ہے، ہارٹ اٹیک کی شکل میں بیماری ہمارے پاس آ رہی ہے. وعافنا، اے اللہ ان تمام سے مجھے محفوظ فرما، ان تمام سے میری حفاظت فرما. اے اللہ شوگر سے میری حفاظت فرما. اے اللہ مجھے گھریلو جھگڑوں سے جو ہے عافیت فرما، طلاق کی نوبت آنے سے پہلے میری حفاظت فرما. وعافنا، میری حفاظت فرما، طلاق سے میری حفاظت فرما، ظالم حکمرانوں سے ہماری حفاظت فرما، ظالم حکمرانوں کے تسلط سے ہمیں محفوظ فرما، ہمیں پروٹیکشن عطا فرما، ظلم کرنے والے لوگوں سے ہمیں پروٹیکشن عطا فرما، اور جنگوں کے تسلط ہونے سے، ہم پر جنگوں کو مسلط ہونے سے ہماری حفاظت فرما. جنگ مسلط ہونے سے
کتنے لوگ پریشان حال ہیں. خاص طور پر ہم سبھی جانتے ہیں کہ فلسطین کا کیا حال ہے جنگ مسلط ہونے کی وجہ سے. ایمان طاقتور ہے، ٹھیک ہے، وہ مطلب آگے بڑھ رہے ہیں، لیکن باری تعالیٰ ہمارا ایمان اس قدر مضبوط تو نہیں ہے کہ بھائی دواخانے ختم ہو گئے لیکن پھر بھی کھڑے ہوئے ہیں، کھانا پورا ختم ہو چکا ہے پھر بھی کھڑے ہوئے ہیں، اسکول ختم ہو چکے پھر بھی کھڑے ہوئے ہیں، سارے گھر ختم ہو چکے پھر بھی کھڑے ہوئے ہیں، اپنے ملبے پر بیٹھ کر افطار کر رہے ہیں، اپنے گھروں کے ڈھیر پر بیٹھ کر سحری کر رہے ہیں، اور وہ سحری کے پلیٹ میں چند جو ہے چھوٹی چھوٹی غذا ہے، اور اسی غذا پر وہ دن بھر روزہ رکھ رہے ہیں. وعافنا، باری تعالیٰ ہمارے اندر اتنا ایمان تو نہیں ہے، باری تعالیٰ ایسے حالت سے ہماری حفاظت فرما. وعافنا فی من عافیت، ایسی حالت سے ہماری حفاظت فرما. اور باری تعالیٰ آج ہمارا معاشرہ کالے جادو سے پریشان ہو چکا ہے، جادوگروں سے پریشان ہو چکا ہے. گھر گھر میں کچھ نہ کچھ ہے، ہر گھر میں کچھ نہ کچھ میاں بیوی کے درمیان کچھ اختلاف ہے، لیکن سمجھ میں نہیں آ رہا کوئی وجہ تو نہیں ہے. آج بیوی سے شوہر بات نہیں کرنا چاہتا، شوہر سے بیوی بات نہیں کرنا چاہتی، کچھ پرابلمز ہے. عافنا فی من عافیت، اے اللہ یہ جو جادو کے، جنوں کے، اثرات کے جو حالات ہیں ان سے تو ہماری حفاظت فرما. کس قدر جامع دعا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. اللہم اہدنا فی من ہدیت وعافنا فی من عافیت. اور پھر ذرا دیکھیں آپ اللہ کے رسول کیا دعا کر رہے ہیں، وَبَارِكْ لَنَا فِي مَا عَطَيْتَ. اے اللہ ہم کو تو جو دے رکھا ہے نا اس میں مزید برکت عطا فرما. اے اللہ تو نے جو نعمت سب سے بڑی ہمیں عطا کر رکھی ہے وہ ایمان کی نعمت ہے. اللہ ایمان ہونے کی وجہ سے ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، ایمان ہونے کی وجہ سے ہم لوگ رکوع کر رہے ہیں، ایمان ہونے کی وجہ سے ہم سجدہ کر رہے ہیں، ایمان ہونے کی وجہ سے ہم دعائیں کر رہے ہیں. باری تعالیٰ تو سب سے پہلے ہمارے ایمان میں برکت عطا فرما، ہمارے ایمان کو مضبوط بنا دے، ہمارے ایمان کو سٹرونگ بنا دے. وَبَارِكْ لَنَا فِي مَا عَطَيْتَ. اور اے اللہ تو نے ہم کو ایمان عطا کیا، اس ایمان کی وجہ سے ہم عمل کر رہے ہیں. باری تعالیٰ جیسے تو چاہتا ہے عمل کرنا ویسے تو نہیں کر رہے ہیں. باری تعالیٰ جو چھوٹا موٹا عمل کر رہے ہیں، جو چھوٹی چھوٹی آ کے جو ہے نماز ہم پڑھ رہے ہیں، جو اذکار تھوڑے تھوڑے کر رہے ہیں، جو تلاوت تھوڑا تھوڑا کر رہے ہیں، اور صدقہ تھوڑا تھوڑا کر رہے ہیں، باری تعالیٰ بارک لنا، اس چھوٹی چھوٹی عبادت تو برکتہ فرما، یہ چھوٹے چھوٹے کاموں تو برکتہ فرما، اور ہم کو اور مزید عمل کی توفیق عطا فرما. یعنی ہم اللہ سے برکت کی دعا کر رہے ہیں. اے اللہ تو نے جو صحت دے رکھا نا اس میں تو برکت عطا فرما. اور اے اللہ جو بھی روزگار تو ہمیں عطا کر رکھا ہے، وہ نوکری کی شکل میں ہو سکتا ہے، کاروبار کی شکل میں ہو سکتا ہے، دکان کی شکل میں ہو سکتا ہے، جو بھی روزگار تو نے ہمیں عطا کر رکھا ہے نا اس روزگار میں تو برکت عطا فرما، تاکہ ہم حرام مال کی طرف نہ جا سکیں، حرام مال کی طرف نگاہ نہ دوڑا سکیں، کسی کو دھوکہ نہ دے سکیں، کسی کے ساتھ فراڈ نہ کر سکیں، کسی کو جھوٹ نہ بول سکیں، کسی کو وعدہ خلافی کر کے مال نہ کما سکیں. تو ہماری جو بھی روزی روٹی ہے نا اس میں تو برکت عطا فرما، تاکہ جو بھی تو نے ہمیں عطا کر رکھا ہے نا اسی میں ہمارے سارے مسائل حل ہو جانا. جو تو مجھے مال عطا کر رکھا ہے اسی میرے مسئلے حل ہو جانا. اے اللہ تو جتنا مال عطا کر رکھا ہے نا، اگر بیماری اگر دے رہا ہے تو اتنی بڑی بیماری نہ دے کہ میرے پیسے ختم ہو جائے، مجھے کسی اور کے سامنے ہاتھ پھیلانا پڑے. اے اللہ تو جو مجھے عطا کر رکھا ہے اسی میں میرے مسئلے حل ہو جانا، میرے تعلیم کے مسئلے اسی میں حل ہو جانا، میرے بیماری کے مسئلے اسی میں حل ہو جانا، میرے گھر کے مسئلے اس میں حل ہو جانا، اور کسی اور کے سامنے جھکنے، کسی اور کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی نوبت نہ آنا. بارک لنا فی ما عطیت. اے اللہ تو روزی میں برکت عطا فرما. اور باری تعالیٰ تو نے ہمیں 24 گھنٹے کا ٹائم دے رکھا ہے، ہم اپنی زندگی میں اتنے مصروف کاروبار میں، لین دین میں، بھاگنا دوڑنا، فلاں اس قدر ہم مصروف ہوتے جا رہے ہیں. باری تعالیٰ یہ وقت ہمارے ناکافی ہوتے جا رہا ہے، یہ وقت ہمارے ناکافی ہوتے جا رہا ہے. لیکن اے اللہ ہم تو یہ نہیں کہتے کہ تو جو ہے 30 گھنٹے کا دن عطا فرما،
ہم تو اسے یہ نہیں کہتے کہ 40 گھنٹے کا دن عطا فرما، لیکن جو 24 گھنٹے کا دن ہے نا، اسی کو ایسی برکت عطا فرما کہ ہمارے سارے کام ہو جائیں، ہمارا کوئی کام پینڈنگ نہ ہو، ہمارا کوئی کام ٹالنے والا نہ ہو، اس مختصر سے وقت میں ہماری عبادتیں پوری ہو جائیں، اسی وقت میں ہم اپنے گھر کے کام انجام دیں، اسی وقت میں کاروبار کر سکیں، اسی وقت میں تیرے لیے ہم نماز پڑھ سکیں، اسی وقت میں بندوں کا حق ادا کر سکیں۔ یہ جو ٹائم دے رکھا ہے نا، اسی میں تیرا حق ادا کرنا ہے، بندوں کا حق ادا کرنا ہے، کاروبار بھی کرنا ہے، سونا بھی ہے، آرام بھی کرنا ہے۔ اے اللہ، اگر تو برکت نہیں دے گا تو نیند ہماری پوری نہیں ہو سکتی، اگر تو برکت نہیں دے گا ہمارا کام پورا نہیں ہو سکتا، تو اگر برکت نہیں دے گا ہمارا ٹاسک کمپلیٹ نہیں ہو سکتا، تو اگر برکت نہیں دے گا ہمارا ڈیسٹینیشن ہم سے دور ہوتا جائے گا، ہم پیچھے ہوتے جائیں گے۔ باری تعالیٰ تو ہمارے وقت میں برکت عطا فرما۔ اور بندہ دعا سے کر رہا ہے، اے اللہ جو تو نے ہمیں اولاد عطا کر رکھا ہے نا، اس اولاد میں برکت عطا فرما، مطلب نیک ان کو بنا دے، صالح ان کو بنا دے۔ یہ بندہ اللہ سے دعا کر رہا ہے ماشاءاللہ۔ اور پھر اس کے بعد دیکھو آپ، بندہ چوتھے کلمے میں آگے بڑھ رہا ہے، وَقِنَا شَرَّ مَا قَضَيْتَ۔ اے اللہ بے شمار فیصلے ہمارے مرضی کے خلاف ہو رہے ہیں، بے شمار فیصلے ہمارے موافق نہیں ہیں، ہمیں فائدہ پہنچانے والے نہیں ہیں۔ وَقِنَا شَرَّ مَا قَضَيْتَ، اے اللہ یہ فیصلے جو ہو رہے ہیں نا، ان کے شر سے ہماری حفاظت فرما۔ بے شمار فیصلے ایسے ہو رہے ہیں جو ہماری مساجد کے خلاف ہیں، وَقِنَا شَرَّ مَا قَضَيْتَ، اے اللہ ایسے برے فیصلے سے ہماری حفاظت فرما۔ وَقِنَا شَرَّ مَا قَضَيْتَ، اے اللہ بے شمار فیصلے ہمارے مدارس کے خلاف ہو رہے ہیں، اے اللہ اگر وہ فیصلے نافذ ہو گئے ہمارے مدرسے تتر بتر ہو جائیں گے۔ اے اللہ اگر وہ فیصلے پورے ہو گئے ہمارے مسجد تتر بتر ہو جائیں گے۔ اے اللہ یہ فیصلے وقف بورڈ کے سلسلے میں ہو رہے ہیں، وَقِنَا شَرَّ مَا قَضَيْتَ، اگر اس میں شر ہے تو باری تعالیٰ وقف بورڈ کے سلسلے میں جو فیصلے برے ہو رہے ہیں ان سے تو ہمیں بچا لے، ان برے فیصلوں سے تو ہمیں دور رکھنا۔ اور بندہ دعا کر رہا ہے کہ باری تعالیٰ یعنی اب جو فیصلے ہمارے خلاف، چاہے وہ تعلیمی نصاب کے سلسلے میں ہو، ایجوکیشن پالیسی کے سلسلے میں ہو، جو ہمارے خلاف فیصلے ہو رہے ہیں، ایکساں سول کوڈ کی شکل میں کیوں نہ ہو، تعلیمی پالیسی کی شکل میں کیوں نہ ہو، اور ہماری معیشت کو تباہ کرنے کے جو فیصلے ہو رہے ہیں، اور ہمارے سکولز کو دبانے کی جو فیصلے ہو رہے ہیں، اور جتنے بھی رشتے، جتنے بھی فیصلے جو عمومی طور پر امت مسلمہ کو نقصان پہنچانے والے ہیں، اللہ یہ فیصلے ہو رہے ہیں، وَقِنَا شَرَّ مَا قَضَيْتَ، ان کے شر سے ہماری حفاظت فرمانا، ان برے فیصلوں سے تو ہماری حفاظت فرمانا۔ کس قدر گہری جو ہے باتیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دعاؤں کے کلمات میں ہمارے سامنے آ رہے ہیں۔ اور دوست پھر اس کے بعد بندہ آگے بڑھتا ہے، دعا کرتا ہے، اِنَّكَ تَقْضِي وَلَا يُقْضَى عَلَيْكَ، اِنَّكَ تَقْضِي وَلَا يُقْضَى عَلَيْكَ۔ اے اللہ تو جو فیصلہ کرتا ہے نا، اس فیصلے کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا، تو جو فیصلہ کرتا ہے اس کو کوئی ٹال نہیں سکتا، تو جو فیصلہ کرتا ہے اس کے اور اوپر عرضی نہیں داخل کر سکتے، تو جو فیصلہ کرتا ہے اس کے خلاف چاہ نہیں سکتے۔ انک تقضی ولا یقضى علیک، اگر تو فیصلہ لیتا ہے پھر کوئی تجھ پر فیصلہ لینے کی طاقت نہیں رکھتا۔ کیا ہوگا؟ اے اللہ تو نے فیصلہ کر لیا ابراہیم علیہ السلام کو بچانا، فیصلہ کر لیا تو نے بچانا، تو پھر نمرود جیسا دنیا کا سب سے بڑا بادشاہ بھی تیرے ابراہیم کو کچھ کر نہیں سکا۔ کیوں نے فیصلہ تو لیا تھا، تو نے فیصلہ لیا کہ ابراہیم کو آگ میں ڈالا جا رہا ہے، یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم کا فیصلہ تو کر چکا، تو پھر نمرود بھی ابراہیم علیہ السلام کو نقصان نہیں پہنچا سکا۔ کیوں؟ انک تقضی ولا یقضى علیک، تو اگر بچانا چاہے کوئی اس کو تباہ نہیں کر سکتا، اور تو نے فیصلہ کر لیا تھا کہ موسیٰ کو بچا لیں گے، تو موسیٰ کو سمندر میں وہ جو ہے صندوق کے ذریعے تو نے بچا لیا، تو نے فیصلہ کیا تھا جو ہے موسیٰ کو بچا لیں گے، تو فرعون کے گھر میں ان کو پالا تھا، تو نے فیصلہ کیا تھا موسیٰ کو بچا لیں گے، تو سمندر کے 2 ٹکڑے کر دیے تھے، تو نے فیصلہ کیا تھا موسیٰ کو بچا لیں گے، تو فرعون کو اسی پانی میں غرق کر کے چھوڑ دیا۔ انک تقضی ولا یقضى علیک، تو جب فیصلہ کرتا ہے نا تیرے فیصلے کو ٹال نہیں سکتا کوئی،
तेरे फैसले को फेर नहीं सकता कोई, तेरे फैसले को कोई जो है फेल नहीं कर सकता। इन्नका तक़दी वला युक़दा अलैक, तूने फैसला किया इब्राहिम को बचाने का, तो नमरूद को छोटे से मच्छर के जरिए हलाक कर दिया तूने, जूते मार मार कर उसने तूने तबाह कर दिया। फौज उसकी है, ताकत उसकी है, मुल्क उसका है, लोग उसके हैं, अफराद उसके हैं, सब कुछ उसके हाथ में है। इब्राहिम के हाथ में कुछ नहीं, कुछ नहीं सिवाय उनके घर वालों के, कोई सहारा नहीं, कोई वकील नहीं, कोई उसको सपोर्ट करने वाली ताकत नहीं, कोई मीडिया नहीं, कोई बचाने नहीं आ रहा है। लेकिन तूने फैसला किया था ना बचाने का, तो फिर नमरूद के नाक से मच्छर दाखिल करके उसके दिमाग में बिठाता है और उसको जूते मार मार के तबाह करके छोड़ देता है। इन्नका तक़दी वला युक़दा अलैक, तू फैसला करता है ना, तेरे फैसले को चैलेंज नहीं कर सकता। और तूने फैसला कर लिया यूनुस को बचाने का, तो मछली के पेट में जाने के बावजूद भी, मछली के पेट में जाने के बावजूद तू उनको फिर दोबारा मछली के पेट से बाहर लाकर समुद्र किनारे लेकर आता है। इन्नका तक़दी वला युक़दा अलैक, तू फैसला कर लेता है तो दुनिया की कोई ताकत उस फैसले पर जो है हावी नहीं हो सकती है। और तूने फैसला कर लिया कि असहाबुल फील को तबाह करना, काबतुल्लाह को बचा लेना, तूने फैसला किया ना। तेरे फैसले को उस वक्त का सबसे ताकतवर बादशाह जो हाथियों को लेकर आया था और सामने कोई मुकाबला करने वाला नहीं था, ऐसी सूरत में तूने अपने फैसले की लाज परिंदों के जरिए रखा। तूने चाहा कि काबतुल्लाह महफूज रहना, तो परिंदों के जरिए, छोटे छोटे कंकर के जरिए इतने बड़े दुश्मन को तबाह करके छोड़ा। इन्नका तक़दी वला युक़दा अलैक, तू फैसला कर लेता है तो कोई फैसले को चैलेंज नहीं कर सकता है। और तू जब फैसला कर लेता है तो एक नबी को हलाक करने के लिए, एक नबी को शहीद करने के लिए 17 मर्तबा कोशिशें की गई। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तूने फैसला किया, वल्लाहु यासिमुका मिनन नास, अल्लाह का फैसला, वल्लाहु यासिमुका मिनन नास, ऐ नबी, ऐ मोहम्मद, हम आपको लोगों से बचा के रखेंगे, कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा। वल्लाहु यासिमुका मिनन नास, तूने फैसला कर लिया। इन्नका तक़दी, और तेरे फैसले को उलटने के लिए, तेरे फैसले को चैलेंज करने के लिए 17 मर्तबा लोगों ने हमला किया। 17 मर्तबा, 23 साल में 17 मर्तबा आपको शहीद करने की कोशिश की गई, लेकिन तेरा फैसला गालिब आ गया और नबी को महफूज तूने रखा। इन्नका तक़दी वला युक़दा अलैक। और दोस्त, फिर उसके बाद हम दुआ में क्या कर रहे हैं, इन्नहु ला यज़िल्लु मन वालैत, इन्नहु ला यज़िल्लु मन वालैत। ऐ अल्लाह, अगर तू किसी को दोस्त बनाता है ना, अगर तू किसी की निगरानी की जिम्मेदारी लेता है ना, अगर तू किसी की हिफाजत की जिम्मेदारी लेता है ना, ला यज़िल्लु, वो कभी नाकाम नहीं हो सकता, वो कभी शर्मिंदा नहीं हो सकता, वो कभी जलील नहीं हो सकता। किस कदर ईमान है। इन्नहु ला यज़िल्लु मन वालैत। ऐ अल्लाह, तू अगर किसी से दोस्ती कर ले, तू अगर किसी की निगरानी की जिम्मेदारी ले ले, अगर किसी की हिफाजत की जिम्मेदारी लेता है ना, ला यज़िल्लु, वो दुनिया में कभी जलील नहीं हो सकता। हम जो है यानी बंदा यही कह रहा है, अल्लाह जुल्म बढ़ते जा रहे हैं, कुचलने की तैयारी तेजी से हो रही है, अल्लाह ला यज़िल्लु, ये तेरे बंदे जलील नहीं होना चाहिए, तेरे बंदे जलील नहीं होना चाहिए। मौवाले, तू कहता है कि अगर तू किसी को बचा लेता है तो फिर वो कोई जलील नहीं हो सकता। अल्लाह, हम खार होते जा रहे हैं, हर कोई दबाना चाहता है, हर कोई मिटाना चाहता है, हर कोई जो है जुल्म करना चाहता है, हर कोई हकीर हमको जो है बताना चाहता है, हर कोई हमें यानी हसफ़े हस्ती से हटाने की कोशिश कर रहा है। क्यों? शायद इसलिए कि हम तेरे हिफाजत में नहीं आ सक रहे हैं। क्यों? अगर तेरी हिफाजत में आते ना, ऐसे हालत ना होते, अगर हम तेरी निगरानी में आते ऐसे हालत ना होते, अगर तेरे हम विलायत में आते ऐसे हालत ना होते। अल्लाह, अगर ऐसे हालात आते जा रहे हैं तो फिर हम तेरी हिफाजत में आना चाहते हैं, तेरी निगरानी में आना चाहते हैं, तेरी तौलीत में आना चाहते हैं। क्यों? हम जलील नहीं होना चाहते अल्लाह, हम खार नहीं होना चाहते अल्लाह। कोई हमें तिरछी निगाह से देखे, कोई हमारी खवातीन से बदतमीजी करे, कोई हमारे मसाजिद को ढा दे, कोई हमारे घरों को ढा दे, कोई हमारी तिजारत को मिसमार कर दे, ये जिल्लत
باری تعالیٰ بڑھتے جا رہی ہے، یہ ذلت دن بدن بڑھتے جا رہی ہے۔ اے اللہ تیرا وعدہ ہے اگر تیری حفاظت مل جائے ہمیں پھر ایسے نہیں ہو سکتا۔ اے اللہ شاید تیری حفاظت ہم سے ناراض ہے، ہمارے اعمال سے تیری حفاظت ہم سے دور ہوتے جا رہی ہے۔ اے اللہ ایسے عمل کی توفیق عطا فرما کہ تیری نگرانی ہمیں حاصل ہو سکے، ایسے عمل کی توفیق عطا فرما تیری حفاظت ہم مل سکے، ایسے عمل عطا فرما پھر تیری حفاظت ہمارے ساتھ جو ہے آ سکے، ایسے عمل کی توفیق عطا فرما۔ بندہ قنوت وتر میں ہر دن دعا کر رہا ہے، اور پھر اس کے بعد وَلَا يَعِزُّ مَنْ عَادَيْتَ، اے اللہ اگر کوئی تجھ سے چیلنج کرنا چاہتا ہے، اگر کوئی تیرے خلاف جانا چاہتا ہے، اگر کوئی تیرے حکم کی خلاف ورزی کرنا چاہتا ہے، وَلَا يَعِزُّ مَنْ عَادَيْتَ، وہ کبھی بھی عزت والا نہیں ہو سکتا، وہ کبھی جیت نہیں سکتا، وہ تباہ ہو کے رہ جاتا ہے۔ تیرے سے اگر کوئی چیلنج لینا چاہتا ہے، تجھ سے مقابلہ کرنا چاہتا ہے، تو ظاہر بات ہے وہ کبھی جیت نہیں سکتا، وہ کبھی عزت والا ہو نہیں سکتا، بلکہ وہ تباہ تاراج ہو جائے گا۔ تاریخ ہمیں بتاتی ہے فرعون نے چاہا انا ربکم الاعلی کہا، اللہ سے اس نے پنگا لیا۔ فرعون نے اللہ کے مد مقابل اپنے آپ کو ٹھہرا کر دیا، تو نے کیا کیا؟ وَلَا يَعِزُّ مَنْ عَادَيْتَ، یہ فرعون تیرے مقابلے میں آ رہا ہے نا، تباہ کر کے نے چھوڑ دیا اس کو۔ کیوں؟ جو بھی تیرے خلاف آتا ہے وہ ٹک نہیں سکتا ہے۔ اور اسی طرح نمرود وہ بھی جو ہے تیرے خلاف آنے کی کوشش کرتا رہا، اپنے آپ کو معبود قرار دیا، تو وہ تیرے خلاف آ رہا تھا، تو نے اس کو مچھر سے ہلاک کر کے چھوڑا۔ قوم عاد نے تیرے خلاف کھڑے ہونے کی کوشش کی، قوم عاد نے تیری مخالفت کرنے کی کوشش کی، تو نے قوم عاد کو تیز آندھی کے ذریعے تباہ کر کے چھوڑا۔ قوم سمود تیرے خلاف آنے کی کوشش کی، قوم سمود تیری نافرمانی کرنے کی کوشش کی، تو نے زلزلے کے ذریعے ان کو تباہ کر کے چھوڑا۔ کسی کو آندھی کے ذریعے، کسی کو زلزلے کے ذریعے، کسی کو مچھر کے ذریعے، کسی کو پانی کے ذریعے۔ اور قوم لوط بھی تیرے خلاف جانا چاہتی تھی، قوم لوط تیرے خلاف جانا چاہتی تھی، تیرے خلاف چیلنج کرنا چاہتی تھی، تو نے زمین میں دھسا کے چھوڑا۔ حامان بھی تیرے خلاف جانا چاہتا تھا، اس کو تو نے دھسا دیا۔ قارون بھی تیرے خلاف جانا چاہتا تھا، تو نے اس کو دھسا کے چھوڑا۔ اور جو لوگ بھی تیرے خلاف کھڑے ہو گئے ان تمام کو تباہ تاراش کر کے چھوڑا۔ اے اللہ آج کے دور میں ایسے فرعون ہیں جو اپنے آپ کو اس قدر طاقتور پیش کرنا چاہتے ہیں، وہ کہتے ہیں، دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم اگر چاہیں تو دنیا کو 100 مرتبہ تباہ کر کے چھوڑیں گے۔ ایسے لوگ ہیں، ایسے جو ہے ایسے پریزیڈنٹ ہیں، ایسے صدر ہیں جو دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم چاہیں تو 100 مرتبہ دنیا کو تباہ کر کے چھوڑ سکتے ہیں۔ باری تعالیٰ یہ بڑے بڑے دعوے تیرے شان کے خلاف جا رہے ہیں، یہ بڑے بڑے باتیں جو ہے تیری شان کو للکار رہے ہیں، یہ غرور والی باتیں تیری شان کو للکار رہی ہے، یہ تکبر والی گھمنڈی والی باتیں تیری شان کو للکار رہی ہے۔ باری تعالیٰ یہ لوگ وہ ہیں جو کمزوروں کو نوچنے والے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو چھوٹے موٹوں کو نوچنے والے بندے ہیں۔ وَلَا يَعِزُّ مَنْ عَادَيْتَ، اگر تو چاہے گا نا تباہ تاراج کر کے چھوڑ سکتا ہے، لیکن تو مہلت دے رہا ہے، اور یہ مہلت بھی چند دنوں کی ہو سکتی ہے، مہینوں کی ہو سکتی ہے، سال کی ہو سکتی ہے، لیکن تباہ تو ہونا ہے، تباہ تو ہونا ہے۔ وَلَا يَعِزُّ مَنْ عَادَيْتَ، یہاں پر بندہ جو ہے اللہ تعالیٰ سے یہ کہہ رہا ہے، اور پھر آخر میں بندہ اللہ تعالیٰ سے کہہ رہا ہے تبارکت ربنا وتعالیت، تبارکت ربنا وتعالیت، اے اللہ تیری ذات بہت بابرکت ہے، اے اللہ تیری ذات بہت بابرکت ہے، وتعالیت، اور تیری ذات بہت بلند ہے۔ ذات بابرکت ہے، ذات بہت ہی بلند ہے، یعنی تو بڑے بڑے گنہگاروں کو بھی معاف کر چکا ہے۔ 99 لوگوں کو مرڈر کرنے کے بعد بھی اے اللہ پھر وہ تیری تلاش میں جاتا ہے، اور وہ بھی اس گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس کو مار کر 100 کا قاتل بن جاتا ہے۔ لیکن باری تعالیٰ اگر وہ 100 لوگوں کو قتل کرنے کے بعد بھی تیرے پاس آتا ہے،
आकर तुझसे माफी मांगता है ना, तो उसको माफ करके छोड़ता है। तबारक रब्बना व तआला, किस कदर तेरी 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 ज़ात अज़मत वाली है। और तेरे पास कोई आकर 70 साल गुनाह करने के बाद भी तेरे दरबार में आकर कहता है कि अल्लाह मैंने गुनाह कर रखा है, माफ कर दे, तो उसको माफ करके छोड़ता है। अल्लाह तबारक रब्बना व तआला, अगर कोई गार में फंसा हुआ है, उसको कोई बचाने वाला नहीं, गार में बैठकर तू उसको पुकारता है, अल्लाह मेरे माँ बाप थे, मैं उनकी देखभाल करता था, एक दिन जो है आने में रात ताखिर हो गई, सुबह पहुंचा, दूध पिलाता हूं तो बारी ताला मैंने तुझे राजी करने के लिए काम किया था, अगर ये काम तुझे पसंद आता है तो तू मुझे माफ फरमा दे। उस गार वाले की दुआ सुनकर पत्थर को हटा देता है। 3 गार वालों की दुआ तू सुन लेता है, और वो कुत्ते को जो है यानी पानी पिलाने वाली औरत को तू माफ करके छोड़ता है। क्यों? इसलिए कि उसने अच्छा काम किया था। तो तबारक रब्बना, तेरी जात इस कदर बरकत वाली है कि जिंदगी भर गुनाह करने वाली खातून एक कुत्ते को पानी पिला देती है, और तुझे अमल पसंद आता है तो तू उसको माफ करके छोड़ता है। रास्ते में चलने वाला आदमी, एक जो है झाड़ का कांटा रास्ते में आ चुका है, वो देखता है कि भाई ये कांटा लोगों को तकलीफ दे रहा है, वो टहनी को कट करके फेंक देता है। तो टहनी को कट करके फेंकने के बाद तू उसको माफ करके छोड़ देता है, उसको जन्नत में दाखिल करके छोड़ देता है। तू इस कदर अजमत वाला, तू इस कदर बरकत वाला, तू इस कदर बड़ी जात है बारी ताला, कि अगर तेरा बंदा किसी को कर्जा देकर माफ करके छोड़ता है तो कल क़ियामत में उसको बुला कर कहता है, ऐ बंदे तूने फला बंदे कर्जा दिया था, वो मुश्किल में था, वो तकलीफ में था, तूने माफ करके छोड़ा, जिस तरह तूने बंदे को माफ करा, आज तू हकदार बनता है कि मैं तुझे माफ करूं। तू इस बात का हकदार बनता है कि मैं तुझे माफ करूं। एक कर्जे को माफ करने की सूरत में तू उसको क़ियामत के दिन माफ करके छोड़ देता है। तबारक रब्बना व तआला, ऐ अल्लाह तेरी जात किस कदर बरकत वाली है, तेरी जात किस कदर अजमत वाली है, तेरी जात किस कदर बुलंद है। पाया है बंदा जिंदगी भर गुनाह करके आखिरी लम्हे में भी अगर वो तुझसे तौबा करता है ना, तो भी उसको माफ कर देता है। 60 साल गुनाह करता रहा, 70 साल गुनाह करता रहा, 80 साल गुनाह करता रहा, और वो बेड पर लेटा हुआ है, और उसी बेड पर लेटे लेटे तुझसे दुआएं करता है, अपने शिर्क की दुआ शिर्क को मिटाने की दुआ करता है, शिर्क से तौबा करके जो है वो तुझसे दुआ करता है। तो 60 साल के गुनाह होने के बावजूद भी अगर 4 कतरे उसकी आंखों से ऐसे लुढ़क जाते हैं तो उसको माफ कर देता है। तबारक रब्बना व तआला, बारी ताला तेरी जात बहुत ही बाबरकत है। बारी ताला उसको खिलाता है जो तुझको नहीं मानता, तू उसको ही पिलाता है जो तुझे नहीं मानता, तू उसको भी हवा देता तुझे नहीं मानता, तू उसको भी खाना देता जो तुझे नहीं मानता। तेरी जात बरकत वाली है। तेरी जात किस कदर बरकत वाली है कि जमीन में मुसलसल तेरी नाफरमानी करता है, फिर भी रोशनी उसको देता है, हवा उसको देता है, पानी उसको देता है, खाना उसको देता है। तबारक रब्बना व तआला, क्या अजमत वाली जात है, क्या बरकत वाली जात है। ये सारी दुआएं बंदा नमाज में कर रहा है। तो जब हम दीन को समझते हैं ना, जब हम दीन को जरा डीप में उतर के समझते हैं ना, तो एक एक कलमा हमारी जिंदगी को समेट लेता है। एक एक कलमा हमारी जिंदगी के प्रॉब्लम को सॉल्व करते हुए नजर आता है। एक एक दुआ का टुकड़ा हमारी जिंदगी को बदलते हुए नजर आता है। ये दुआएं हमें याद करना चाहिए, और ये दुआएं समझ के पढ़ना चाहिए, और ये दुआएं जब पढ़ते हैं ना तो हमें फील होना चाहिए कि अल्लाह हम ये दुआ कर रहे हैं, और उससे मांगना होगा। और यही महीना जिसमें हम मांग सकते हैं, और ये महीना जिसमें मुसलसल बंदा अल्लाह के सामने झुकता है, रोजे में दुआ करता है, सहर में दुआ करता है, इफ्तार में दुआ करता है, और हर वक्त दुआ करता रहता है। तो ये सारे के सारे मसाइल अल्लाह के सामने रखेंगे इंशाअल्लाह। सहर में रखेंगे, इफ्तार में रखेंगे, कुनूत में रखेंगे, नमाजों में रखेंगे, हर वक्त चलते फिरते हम अल्लाह को रखेंगे ताकि वो मसलों को हल कर सके इंशाअल्लाह। क्यों? अल्लाह मांगने वाले को ही देता है, मांगने वाले से खुश होता है, जिद करने से वाले से खुश होता है। अल्लाह मुझे ये चाहिए, अल्लाह उस बंदे से खुश हो जाता है। जो नहीं मांगता अल्लाह ताला से, जो मुंह फेर लेता अल्लाह ताला से, अल्लाह उस बंदे से नाराज हो जाता है। आखिर में अल्लाह से दुआ करते हैं, बारी ताला तो हम तमाम को रमजान में, गैर रमजान में इस दुआ को समझ कर पढ़ने की तौफीक अता फरमा, दिल से दुआ करने की तौफीक अता फरमा।
अपने दिलों को हाजिर रखते दुआ करने की तौफीक अता फरमा, तेरे दीन की बातों को समझने की तौफीक अता फरमा, तेरे नबी की दुआओं को समझने की तौफीक अता फरमा, तेरे नबी ने जो नमाज सिखा रखी है उस दुआ को, नमाज को समझ कर पढ़ने की तौफीक अता फरमा। बारी ताला हमारे मसाइल को हल फरमा, हम जो बीमार हैं उनको शिफाए कामिल अता फरमा, और जो हमें परेशान हाल उनको उनकी परेशानी को दूर फरमा। बारी ताला जो कर्ज में मुलव्वस है उन कर्ज को दूर अता फरमा। बारी ताला जो जिस परेशानी में है उस परेशानी से निकलने की तौफीक अता फरमा। हमारे बच्चों की हिफाजत फरमा, हमारे बड़ों की हिफाजत फरमा, हमारे बहनों की हिफाजत फरमा, हमारी माओं की हिफाजत फरमा, हमारे मदारिस की हिफाजत फरमा, हमारे मसाजिद की हिफाजत फरमा, हमारे उलमा की हिफाजत फरमा, हमारी उम्मत के ताजिरों की हिफाजत फरमा, उम्मत के डॉक्टर्स की हिफाजत फरमा, उम्मत के इंजीनियर्स की हिफाजत फरमा, उम्मत में जिसका भी कंट्रीब्यूशन है बारी ताला उन तमाम की तो हिफाजत फरमा, ताकि वो और उम्मत को फायदा पहुंचा सकें, ताकि और उम्मत को आगे ले जा सकें और उम्मत का भला कर सकें। और जब उम्मत का भला होता जाएगा ईमान को बचाना आसान हो जाता है। उम्मत के हालात बिगड़ते आएंगे, ईमान भी हमारा डगमगा जाता है, नमाजों में दिल नहीं लगता और दुआओं में दिल नहीं लगता, हमारी नाव, हमारी कश्ती डामाडोल होना शुरू हो जाती है। इसलिए बारी ताला हमारे ईमान की हिफाजत फरमा, हमारे इखलास की हिफाजत फरमा, हमारे अमल की हिफाजत फरमा, और जो कुछ हम तेरी खातिर छोटा मोटा कर रहे हैं तो उसे कबूल फरमा। और तू अगर कबूल फरमाएगा तो हम नजात पा सकते हैं, अगर तू रद्द कर दे, रिजेक्ट कर दे, फिर हम किसी दरबार में जा नहीं सकते। तेरे अलावा और कोई हमारा वली नहीं, तेरे अलावा और कोई हमारा दरबार नहीं, तेरे अलावा और कोई दरवाजा नहीं, तेरे अलावा और कोई सद्दा की जगह नहीं है। बस तुझसे मांगते बारी ताला तू हमारी दुआ कबूल फरमा। जो हमारे गुनाह हो चुके हैं बारे उनको तो माफ़ फरमा, अगली ज़िंदगी गुनाहों से महफूज फरमा। रमज़ान में जो हम नमाज़ पढ़ रहे थे अब धीरे धीरे फिर नमाज़ों से दूर होते जा रहे हैं बारी ताला, फिर हमारी मस्जिदें भरने की तौफ़ीक़ अता फरमा। जहाँ हम जो है यानी तरावी में फिर दूर दूर होते जा रहे हैं बारी ताला, फिर दोबारा तरावी में दिल लगने की तौफ़ीक़ अता फरमा, कुरान की तिलावत की तौफ़ीक़ अता फरमा। आमीन। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।